الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا ايها الذين امنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون صدق الله العظيم। बुजुर्गान मोहतरम और अजीज दोस्तों, एक वक्त था कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई हुई और मांगी हुई दुआ हम भी मांग रहे थे कि अल्लाहुम्मा बारिक लना फी रजब व शाबान व बल्लिगना रमजान, कि अल्लाह हमारे लिए रजब और शाबान में बरकत अता फरमा और हमें रमजानुल मुबारक तक पहुंचा दे। अल्लाह ताला ने हमारी दुआ कबूल कर ली और हमें रमजानुल मुबारक तक पहुंचा दिया, वरना हम जैसे कितने लोग रजब के महीने में, शाबान के महीने में अल्लाह की जवारे रहमत में चले गए, वो भी दुआ करते होंगे कि अल्लाह पाक उन्हें रमजानुल मुबारक अता फरमा दे, लेकिन उम्र ने वफा नहीं की। अल्लाह ताला ने फैसला फरमाया और उस फैसले की बुनियाद पर वो अल्लाह की जवारे रहमत में चले गए। हम खुश नसीब है कि अल्लाह ताला ने हमें फिर मौका दिया। रमजानुल मुबारक आता है तो हदीस पाक में आता है कि जो शख्स रमजान के रोजों का और रमजान की तरावी का एहतमाम करे, तो जब महीना पूरा होता है, आखिर रात होती है, तो जितने ऐसे लोग होते हैं जिन्होंने रोजों का, तरावी का एहतमाम किया, रमजानुल मुबारक की कद्र की, अल्लाह उन्हें इनाम की शक्ल में मगफिरत का परवाना अता करता है। साहबे किराम रिजवानुल्लाह ताला अलैहि मजमईन ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा था कि मगफिरत का ये इनाम ये शबे कद्र की वजह से है या अखीर रात की वजह से। साहबे किराम का गुमान ये था कि अल्लाह पाक की तरफ से किसी इबादत पर बंदों को मिलने वाला सबसे बड़ा इनाम मगफिरत है। जब हुजूर ने फरमाया कि आखिर रात में अल्लाह पाक मगफिरत का परवाना अता करते हैं, तो सहाबे किराम ने पूछा कि अल्लाह के रसूल, ये आखिर रात शबे कद्र है या शबे कद्र है या चांद रात है, और इतना बड़ा इनाम ये शबे कद्र के साथ मखसूस है? तो हुजूर ने फरमाया कि नहीं, शबे कद्र एक अलहदा चीज है और ये इनाम तो इंसान के रोजों और तरावी पर मेहनत का सिला है। अल्लाह ने हमें फिर एक मौका दिया अल्लाह ताला से अपनी मगफिरत हासिल करने का। जो शख्स रमजान भर तरावी का और रात की नमाज तरावी का और दिन के रोजों का इस्तेमाल करे अल्लाह की रजा के खातिर, इंशाअल्लाह रमजान मुकम्मल होगा, ईद का चांद दिखेगा, अल्लाह पाक मगफिरत का फैसला फरमाए। कुरान करीम की जिस आयत की मैंने तिलावत की है, अल्लाह पाक ने इसमें तीन बातें जिक्र फरमाई है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ ईमान वालो, कुतिबा अलैकुमुस्सियाम, तुम पर रोजे फर्ज किए गए, यानी ये रोजे नमाज की तरह फर्ज हैं, जकात की तरह फर्ज है, हज की तरह फर्ज है, ये इख्तियारी बात नहीं है कि जो रखना चाहे रखे, जो ना रखना चाहे ना रखे, ऐसा नहीं। हर बालिग मर्द औरत पर जिस तरह नमाज फर्ज है, इसी तरह रोजे भी फर्ज है। इसमें कोई गुंजाइश नहीं है ऐसी कि आदमी तंदुरुस्त हो और फिर रोजा ना रखे, उसको इख्तियार दिया गया हो, ऐसी बात नहीं।
تم پر روزے فرض کیے گئے, فرض جس پر عمل کرنا ضروری ہے اور جس کا انکار کرنا آدمی کو ایمان سے خارج کر دیتا ہے, آدمی کافر ہو جاتا ہے. تو روزے رکھنا فرض ہے ہر بالغ مرد عورت پر, اور ایک روزہ بھی نہ چھوٹے. اس لیے بالغ ہونے سے پہلے سے روزہ رکھنا شروع کر دینا چاہیے. جیسے ایک نماز قضا نہ ہو, حکم ہے کہ بچہ اور بچی 7 سال کی عمر کو پہنچے انہیں نماز پڑھنے کا حکم دو, اور 10 سال کی عمر ہو جائے تو نماز نہ پڑھنے پر سختی کرو. یہی تربیتی معاملہ اپنے بچوں کے ساتھ روزے کے معاملے میں بھی ہونا چاہیے کہ بالغ ہونے سے پہلے روزے کی عادت ہو جانی چاہیے, بالغ ہونے سے پہلے روزے کی عادت ہو جانی چاہیے. تو اللہ پاک نے فرمایا کہ تم پر روزے فرض کیے گئے. دوسری بات, کما کتب علی الذین من قبلکم, کہ یہ روزے کی فرضیت کا حکم تمہارے ساتھ ہی مخصوص نہیں ہے, تم سے پچھلی جو قومیں گزری ہیں ان پر بھی روزے فرض کیے گئے تھے. اور بتانا یہ ہے کہ یہ روزہ یعنی صبح صادق سے لے کر کے غروب آفتاب تک کھانے سے پینے سے ہم بستری سے رکے رہنے کا نام, آدمی نیت کر لے روزے کی اور کھانے پینے ہم بستری سے رکا رہے اس کا روزہ ہو جائے گا. تو یہ روزے تم سے پہلی جو امتیں گزری ان پر بھی فرض تھا. بتانا یہ ہے کہ یہ کوئی ناقابل عمل حکم نہیں ہے, روزہ کوئی ناقابل عمل حکم نہیں ہے. تم سے پہلے جو لوگ گزرے وہ روزے رکھ چکے, مشکل نہیں ہے. جب تم سے پہلے لوگوں نے رکھے ہیں تو تم بھی رکھ سکتے ہو. آج چوتھا روزہ ہے, بہت کم لوگ ہوں گے جن کو روزہ لگا ہوگا, ورنہ عام طور پر ہم جیسے لوگ جو مسجد میں رہتے ہیں, سائے میں رہتے ہیں, ٹھنڈے میں رہتے ہیں, ان کو تو پتہ بھی نہیں چلتا کہ روزہ کیسے گزر گیا. ہاں جو لوگ محنت کر رہے ہیں, لوم چلا رہے ہیں, مزدوری کر رہے ہیں اور دھوپ میں چلنا پھرنا آنا جانا ان کے لیے مشقت ہے, لیکن ایسی مشقت نہیں ہے جس کا برداشت کرنا ممکن نہ ہو. آدمی روزہ رکھنا چاہے تو ان سارے کاموں کے ساتھ روزہ رکھ سکتا ہے, ناممکن یا مشکل عمل نہیں ہے. کما کتب علی الذین من قبلکم, تم سے پہلے جو لوگ گزرے وہ روزے رکھ چکے, اس لیے تم بھی روزہ رکھ سکتے ہو. تیسری بات ذکر کی, لعلکم تتقون, روزہ رکھنے سے کیا ہوگا. عبادات دو طرح کی ہوتی, ایک عبادت وہ ہوتی ہے جس کا ایک ظاہر ہوتا ہے دکھائی دیتا ہے, اور ایک باطن ہوتا ہے جو دکھائی نہیں دیتا. پہلے عبادت کی دو قسم کی, ایک عبادت بدنی ہے اور ایک عبادت مالی ہے. نماز ہے, روزہ ہے اور زکات, نماز ہے اور روزہ ہے اور حج ہے, اس کا ایک حصہ بدن سے تعلق رکھتا ہے. زکات کا تعلق بدن سے نہیں ہے, زکات کا تعلق مال سے ہے. جس کے پاس مال ہوگا اتنا کہ وہ صاحب نصاب ہو تو اس پر زکات فرض ہے. امیر اور غریب کا فرق ہے, یعنی مالدار پر زکات فرض ہے, جو مالدار نہیں ہے اس پر زکات فرض نہیں ہے. لیکن نماز اور روزہ یہ بدنی عبادت ہے اور اس کا تعلق بدن سے ہے, مال سے نہیں ہے. ہر بالغ مرد و عورت پر نماز بھی فرض ہے, روزہ بھی فرض ہے. حج ایک ایسا عمل ہے کہ وہ صاحب استطاعت پر فرض ہے, جس کے پاس اتنا مال ہو وہ حج کے لیے جا سکے آ سکے, اور اپنی غیر حاضری میں اپنے ماتحتوں کا خرچ برداشت کر سکے, اس پر حج فرض ہے.
लेकिन नमाज और रोजा ये ऐसी इबादत है कि इसका माल से कतान कोई ताल्लुक नहीं। लेकिन इसमें भी फर्क किया गया कि नमाज का ताल्लुक जिस्म के जाहिर के साथ है। आदमी को मस्जिद आना पड़ता है, उसे इस्तिंजे वुजू से फारिग हो करके मर्द है तो जमात के साथ नमाज में शरीक होना पड़ता है, जिसमें कयाम भी है, किरात भी है, रुकू भी है, सजदा भी है, कौमा भी है, जलसा भी है और कायदा भी है। और जब आदमी सलाम फेरता है तो दाएं बाएं सर घुमाता है, तब नमाज से बाहर होता है। तकबीर तहरीमा से नमाज शुरू होती है और सलाम फेरने पर नमाज खत्म होती है। तो नमाज का ताल्लुक इंसान के जाहिरी जिस्म से, लेकिन रोजे का ताल्लुक बातिन से है कि आदमी रोजा रखता है तो आज जितने लोग मस्जिद में है किसी के मुतालिक हम ये नहीं कह सकते कि ये रोजे से है या रोजे से नहीं। इसका ताल्लुक जाहिर से नहीं है, यानी रोजेदार के साथ ऐसा कोई दिखने वाला अमल नहीं है कि हम उसे देखकर कह सकें कि ये रोजे से है। जैसे नमाज पढ़ने वाले को देखकर हम कह सकते हैं कि ये नमाज पढ़ रहा है, लेकिन रोजा रखने वाले का कोई अमल ऐसा दिख करके नहीं आता कि हम ये कह सकें कि ये रोजे से। तो रोजे का ताल्लुक इंसान के बातिन से, रोजे का ताल्लुक इंसान के बातिन से है। और रोजा आदमी अल्लाह के लिए रखता है। हदीसे पाक में आता है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अस्सौमु ली वाना अज्जी बिही, के रोजा वाना उज्जी बिही, के रोजा मेरे लिए है और रोजे का बदला मैं खुद देता हूं। रोजा मेरे लिए है और रोजे का बदला मैं खुद देता हूं। और एक रिवायत में है, अस्सौमु ली वाना उज्जा बिही, के रोजा मेरे लिए रखा गया तो रोजे का बदला मैं खुद हूं। और जाहिर बात है अल्लाह पाक जिसके साथ हो उसके लिए उसके तो वारे नहीं आ रहे। महमूद गजनवी बादशाह गुजरा है, उसका एक गुलाम था अयाज। एक मरतबा उसने अपने दरबार में यह ऐलान किया कि दरबार में जितनी कीमती अशिया और चीजें हैं जो शख्स उस पर हाथ रख दे वो चीज उसकी मिल्कियत हो जाएगी। भगदड़ मच गई, सारे दरबारी उठ करके कीमती चीजों की तरफ भागने लगे कि हम पहले हाथ रख दे। लेकिन जो अयाज गुलाम था वो उठा और जा करके महमूद गजनवी के सर पर हाथ रख दिया। तो सुल्तान महमूद गजनवी ने अपने गुलाम से कहा कि लोग हीरे मोती जवाहरात और कीमती अशिया की तरफ लपके सोने चांदी की जो चीजें थी वो लेने के लिए, और तुमने सब छोड़कर आकर मुझ पर हाथ रख दिया। तो उसने जवाब दिया कि बादशाह सलामत, जो जिस चीज पर हाथ रख देगा वो एक चीज उसको मिल जाएगी। आप तो पूरी सल्तनत के मालिक हैं और आप जिसको मिल गए उसको तो पूरी सल्तनत मिल गई। अल्लाह पाक भी यही फरमा रहे हैं, अस्सौमु ली व अना उज्जा बिही, कि रोजा मेरे लिए रखा जाने वाला अमल है, उसका बदला मैं खुद हूं। और जाहिर बात है, मन काना लिल्लाहि काना अल्लाहु लहू, जो आदमी अपने आप को अल्लाह के सुपुर्द कर देता है अल्लाह ताला खुद अपने आप को उसको दे देता है। और अगर अल्लाह ताला हमारे साथ हो, अल्लाह की मदद हमारे साथ हो और अल्लाह पाक का फैसला हमारे साथ हो तो फिर हमारे लिए बचता क्या है? दुनिया और आखिरत दोनों हमारी शाद और आबाद होगी कि जब अल्लाह अपनी तमाम तर कुदरत, अपने तमाम तर वसाइल और तमाम तर जाहिरी और मख्फी खजानों के साथ हमारे साथ है तो हमारे लिए फिर फिक्र क्या है? सब कुछ अल्लाह ने दे दिया। रोजा ऐसा अमल है जिसमें अल्लाह पाक की तरफ से बदला जो मिलना है, दो तरह का, या तो बदला मिलेगा अल्लाह पाक खुद अता करेंगे फरिश्तों के जरिए नहीं, और दूसरा ये कि अल्लाह खुद बदले में अपने आप को देते हैं कि तुमने मेरे लिए रोजा रखा अब मैं खुद तुम्हारा हूं, क्या चाहिए ले लो।
روزے کی فضیلت ذکر کرنے میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جنت کے 8 دروازے ہیں، ہر دروازے کے نام ہے، ایک دروازے کا نام ریان ہے، باب الریان۔ حضور نے فرمایا یہ وہ دروازہ ہے جس سے صرف روزے دار جنت پہ جائیں گے، صرف روزے دار جنت میں جائیں گے، اور یہ دروازہ روزے داروں کے لیے مخصوص ہوگا۔ جنت کے 8 دروازے سے لوگ جائیں گے، لیکن یہ سمجھ میں نہیں آئے گا کہ یہ اپنے کس عمل کی وجہ سے جنت میں جا رہا ہے، لیکن باب الریان سے جانے والوں کے متعلق یہ شناخت ہوگی، اور میدان محشر میں یہ علامت ہوگی کہ یہ شخص دنیا میں روزہ رکھتا تھا، اور اس دروازے سے روزہ رکھنے والے جنت میں جائیں گے۔ علماء نے لکھا ہے کہ ان کی شناخت ہوگی کہ ان کی مغفرت روزہ رکھنے کی وجہ سے ہوئی ہے، اور اسی وجہ سے یہ لوگ اس باب الریان سے جنت میں جا رہے ہیں۔ یہ ایک بہت بڑا اعزاز ہوگا، ورنہ نمازی کے متعلق، زکات دینے والے کے متعلق، حج کرنے والے کے متعلق کوئی دروازہ مخصوص نہیں ہے، روزے دار کے لیے اللہ نے ایک دروازہ مخصوص کر کے رکھا ہے۔ میدان محشر میں ان کی شناخت ہوگی، اور ان کے عمل کی، جس عمل کی وجہ سے وہ جنت میں جا رہے ہیں، اللہ اس کو ظاہر کرے گا، بتائے گا کہ دیکھو یہ وہ لوگ ہیں جو دنیا میں روزہ رکھتے تھے، اور روزہ ان کی مغفرت کا سبب بنا، اور یہ اس دروازے سے جنت میں جا رہے ہیں۔ پہلا عشرہ چل رہا ہے، عشرہ گزر جانے کے بعد اس عشرے کا تذکرہ ہو تو وہ لوگ جن سے کوتاہی ہو گئی وہ افسوس کرتے، اس لیے ابھی چوتھا روزہ ہے۔ آپ کو بتایا جا رہا ہے کہ یہ عشرہ رحمت کا ہے، اللہ کی رحمت متوجہ ہوتی ہے، اور اخلاص کے ساتھ، روزے کے آداب کی رعایت کے ساتھ جو لوگ روزہ رکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی رحمتوں سے ان کو حصہ ملتا ہے۔ حدیث پاک میں آتا ہے کہ اللہ نے اب رحمت پیدا کی اور اس کے 100 حصے کیے، اور ایک حصہ رحمت کا پوری دنیا میں تمام مخلوقات میں تقسیم کر دیا۔ ہم کسی کو درد مند دیکھتے ہیں، تکلیف میں، بیماری میں دیکھتے ہیں، ہماری آنکھوں میں بھی آنسو آ جاتا ہے، یہ اسی جذبہ رحمت کا اثر۔ حضور کے نواسے کا حضور کی گود میں انتقال ہوا، آپ رو رہے تھے، تو آپ کے ماموں کہنے لگے عتب کی یا رسول اللہ، کہ اللہ کے رسول آپ بھی رو رہے ہیں، تو حضور نے فرمایا تھا ہاذہ رحمتن، یہ رحمت ہے، جذبہ رحمت ہے، ہاذہ رحمتن جعلہ اللہ فی قلوب العباد، یہ جذبہ رحمت ہے، اللہ اپنے بندوں کے دلوں میں ڈال رکھا ہے، جس کی وجہ سے ان العین تدمع، آنکھ روتی ہے، والقلب یحزن، دل غمگین ہوتا ہے، لیکن ایمان والا ہے، اللہ کے فیصلے پر راضی ہے۔ فرمایا ولا نقول الا ما یرضی به ربنا، لیکن ہم وہی بات اپنی زبان سے کہتے ہیں جس سے ہمارا پروردگار راضی ہوتا ہے۔ تو یہ رحمت کے حصول کا ذریعہ ہے، اور حدیث پاک میں آتا ہے کہ کل قیامت کے دن لوگ اللہ کی رحمت کی وجہ سے جنت میں جائیں گے۔ جیسے ہم نے روزہ رکھا تو اللہ نے ہمیں وجود عطا کیا، ہم نے روزہ رکھا، اللہ نے ہمیں توفیق عطا کی۔ قرآن کریم میں ہے وما تشاؤون الا ان یشاء اللہ رب العالمین، تم نہیں چاہتے کچھ بھی، بلکہ ہمارے چاہنے کا سبب اللہ کا چاہنا ہے، اللہ نے ہمارے لیے جو چاہا، ہمارے دل میں وہی جذبات اللہ پیدا کر دیتے ہیں اور ہم چاہنے لگ جاتے۔ ہم نے روزہ رکھا تو یہ ہمارا کمال نہیں ہے، یہ تو اللہ کی عطا و بخشش ہے کہ اللہ نے ہم سے روزہ رکھوانا چاہا تو ہمیں توفیق دے دی، ہمارے دل میں یہ بات ڈال دے کہ ہمیں روزہ رکھنا ہے، ہم نے روزہ رکھا۔ تو اصل اللہ پاک کا فیصلہ ہے، یہ ہمارا کوئی کمال نہیں ہے۔ حدیث پاک میں آتا ہے کہ کل میدان محشر میں 3 عدالتیں ہوں گی۔ پہلی عدالت اللہ تعالی کی نعمتوں کی ہوگی،
قرآن کریم میں ہے نا کہ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ, تم سے کل قیامت کے دن اللہ کی نعمتوں کے متعلق ضرور بالضرور پوچھ ہوگی, سوال کیا جائے گا. حدیث پاک میں آتا ہے کہ پہلی عدالت اللہ کی نعمتوں کی ہوگی, جب بندہ وہاں پہنچے گا تو اللہ پاک کی نعمتیں, اللہ نے جو اس پر اس کو عطا کی تھی, اس پر نازل کی تھی, اس کے بارے میں سوال ہوگا کہ ہم نے تم کو انسان بنایا, چاہتے تو کتا بھی بنا سکتے تھے نا, گدھا بھی بنا سکتے تھے, بیل اور گھوڑے کی بھی شکل دے سکتے تھے, اور تم دن رات کام میں جٹے رہتے, کھانا ملتا نہیں ملتا, پانی ملتا نہیں ملتا, موسم کی مار بھی جھیلنی پڑتی. ہم نے تم کو جانور نہیں بنایا, انسان بنایا, یہ ہماری نعمت ہے, نعمت کے بدلے میں لاؤ, نعمت کے بدلے میں نیکیاں دینی پڑیں گی. پھر ہم نے آنکھ دی, اندھا بھی بنا سکتے تھے, زبان دی, گونگا بھی بنا سکتے تھے, کان دیے, بہرا بھی بنا سکتے تھے, ہاتھ پیر دیے, لنج بھی کر کے معذور بھی بنا سکتے تھے, لیکن ہم نے صحیح سلامت جسم عطا کیا. یہ اللہ کی نعمت ہے, عطا و بخشش ہے, لاؤ نیکیاں. ایسی اس طرح نعمتیں گنوائی جائیں گی, اور ہر نعمت کے بدلے میں ہمیں نیکیاں جمع کرانی پڑے گی. آج تو یہاں ہمیں کھانا مل جاتا ہے, پانی مل جاتا ہے, لیکن ظاہر بات ہے تھوڑا بہت ہمیں خرچ کرنا پڑتا ہے, جبکہ کھانے کو بنانے والا, پیدا کرنے والا, پانی پیدا کرنے والا کون؟ اللہ ہے. پانی نہیں ہوگا تو کوئی بیچ سکے گا؟ کھانا نہیں ہوگا تو کوئی بیچ سکے گا؟ ہوگا ہی نہیں تو خریدی بکری کیسے ہوگی؟ اللہ نے پیدا کیا ہے, ان نعمتوں کے بدلے میں ہمیں نیکیاں جمع کرانی پڑیں گی. حدیث پاک میں آتا ہے کتنے اللہ کے بندے ایسے ہوں گے کہ پہلی عدالت میں ان کی نیکیاں ختم ہو جائیں گی, دوسری عبادت حقوق العباد کی ہوگی, کہ دنیا میں بندوں کا حق جو ہم نے ضائع کیا اس عدالت میں جا کر کے دینا پڑے گا. آج دنیا میں آپ مت دو, آپ دنیا میں مت دو, اس کے لیے جھوٹ کا سہارا, دھوکے کا سہارا آپ لے لو, کل قیامت کے دن یہ حق تم کو ادا کرنا پڑے گا. خوش نصیب ہے وہ آدمی جو بندوں کے حقوق دنیا میں ادا کر دے, یہاں آسان ہے دینا, وہاں مشکل ہوگا, اس لیے کہ اس وقت اپنی نجات کے لیے نیکیوں کی ضرورت ہوگی, مال نہیں ہوگا, نیکیاں دینی پڑیں گی. دنیا میں تو آدمی حقوق کی ادائیگی میں مال دے دے گا, چھٹی ہو جائے گی, نیکیاں نہیں دینی ہے, لیکن وہاں پر مال نہیں ہوگا, روپیے پیسے نہیں ہوں گے, نیکیاں ہوں گی, وہی دینا پڑے گی. اور حدیث پاک میں آتا ہے کہ نیکیاں آج یہاں پر مال کی قیمت ہمیں کم زیادہ محسوس ہوتی ہے, آخرت میں ان حقوق اور مال کی قیمت بہت ہوگی. حضور نے فرمایا بتاؤ میری امت میں مفلس شخص کون ہے؟ صحابہ کرام کہنے لگے جس کے پاس گھر نہ ہو, سواری نہ ہو, کپڑا نہ ہو, کھانا نہ ہو. حضور نے فرمایا نہیں, میری امت کا مفلس آدمی وہ ہے کہ کل قیامت کے دن جب آئے گا تو نیکیوں کے انبار پہاڑوں کی طرح لے کر کے آئے گا, لیکن لوگوں کا حق مارا ہوگا, کسی کا لینا دینا ہوگا, آدمی جو ہے لینے دینے میں کوتاہی کیا, مال ادا نہیں کیا, یہاں پر اس کو دینا پڑے گا, اور لوگوں کا حق دیتے دیتے اس کی نیکیاں ختم ہو جائیں گی. جب نیکیاں ختم ہو گئی تو اب اس کے بعد حق داروں کا حق باقی رہ گیا, تو ان حق داروں کے حقوق نام اعمال میں جو گناہ ہوں گے ان کے حق کے بقدر وہ گناہ اٹھا کر اس کے نام اعمال میں ڈال دیے جائیں گے. پہلے سے اس کے پاس گناہ ہی گناہ تھا, اب اور گناہ بڑھ گئے. فرمایا میری امت کا مفلس آدمی یہ ہوگا. اللہ ہم لوگوں کی حفاظت فرمائے. تیسری عدالت اللہ کے حقوق کی ہوگی. اللہ بے نیاز ہے, اللہ بے نیاز ہے, ہم سے کچھ نہیں بھی لے گا تو اللہ کی شان میں کوئی فرق پڑنے والا نہیں. ایک آدمی کروڑ پتی ہو اور کسی بندے کی طرف اس کا 10 پیسہ لینا نکلتا ہو, اب اگر وہ بندہ 10 پیسہ نہ دے
तो उसका कुछ बिगड़ने वाला है, उसकी मालदारी पर कोई फर्क पड़ने वाला है। अल्लाह ताला तो इससे ज्यादा बेनियाज है, इससे ज्यादा बेनियाज है। सारी दुनिया के लोग मिल करके अपनी दिन रात अल्लाह की इताअत और फरमा बरदारी करें तो अल्लाह की शान अजमत किबरियाई तकद्दुस में एक जर्रे के बराबर भी इजाफा नहीं होगा। और अगर सारी दुनिया के इंसान मिल करके अल्लाह की नाफरमानी करने लग जाए तो अल्लाह ताला की अजमत शान तकद्दुस किबरियाई में जर्रा बराबर की कमी नहीं आएगी। इसीलिए कहते हैं कि जब अल्लाह के हुकूक की अदालत होगी अल्लाह पाक दरगुजर का मामला फरमाए। यही वजह है, अल्लाह की कुदरत देखिए, वजह यही है कि इस दुनिया में किसी नेमत के बरतने और इस्तेमाल करने के बाद आप अल्लाह का शुक्र अदा कर दो, अल्लाह ताला उन नेमतों की पूछ नहीं करेगा। अल्लाह की अदालत में जो पहली अदालत है नेमतों की, नेमतों के बदले में नेकियां देनी होंगी, लेकिन हमने खाना खाया अल्हम्दुलिल्लाह, पानी पिया अल्हम्दुलिल्लाह, लिबास पहना अल्हम्दुलिल्लाह, सवारी इस्तेमाल की अल्हम्दुलिल्लाह, रात को सोए नर्म गर्म बिस्तर पर अल्हम्दुलिल्लाह, सुबह आँख खुली अल्हम्दुलिल्लाह, तमाम इबादतें हमने की, हर इबादत की अदायगी पर अल्हम्दुलिल्लाह, तमाम नेमतों के बरतने और इस्तेमाल करने पर आदमी पहले बिस्मिल्लाह कहे बाद में अल्हम्दुलिल्लाह कहे, उस नेमत के मुतालिक सवाल नहीं होगा। अगर पहली अदालत में नेमतों के हिसाब और किताब से बचना हो तो हमेशा अल्लाह का शुक्र अदा करने की आदत होना चाहिए। थोड़ा मिले ज्यादा मिले, नेमत है बरता इस्तेमाल किया, अल्लाह का शुक्र अदा करे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआएं आपने देखी होंगी, हर अमल के बाद आपने अल्लाह का शुक्र अदा किया। हत्ता के आदमी पेशाब पखाने के लिए गया, बाहर निकला तो भी अल्लाह का शुक्र है, गुफरान का अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अज़हबा अन्निल अज़ा वआफ़ानी, के अल्लाह तेरी मगफिरत के तलबगार है, हम तेरी हमद और तारीफ करते हैं, आपने तकलीफ देने वाली चीज हमसे दूर कर दी। अगर पाखाना ना हो और पेशाब रुक जाए तो आदमी की क्या हालत होगी। हारून रशीद के दरबार में एक अल्लाह वाले पहुंचे, एक अल्लाह वाले पहुंचे और हारून रशीद ने कुछ देना चाहा, उन्होंने बेनियाजी जाहिर की, तो वो कहने लगे मैं खलीफा वक्त हूं, बादशाह वक्त हूं। तो फरमाने लगे कि अगर तुझे प्यास लगे और शिद्दत की प्यास लगे और पानी ना मिल रहा हो, यहां तक कि तू मरने पर आ जाए, और अगर कोई तुझे एक गिलास पानी दे तो उसकी तू क्या कीमत देगा। बोले आधी सल्तनत, जान है तो जहान है, रहूंगा तो बादशाह, नहीं रहा तो अपनी जान बचाने के लिए पानी पीने पर आधी सल्तनत दूंगा। उन्होंने कहा कि अगर ये पानी पी लिया और फिर ये पानी तेरे अंदर रुक गया, तेरा पेशाब बंद हो गया, हजार जतन कर लिए अब पेशाब हो ही नहीं रहा है, तड़प रहा है आदमी, ऐसी हालत में कोई सहूलत से पेशाब करवा दे तो क्या देगा। बोले आधी सल्तनत। तो फरमाया कि जिसकी सल्तनत की कीमत एक गिलास पानी हो उससे क्या मांगना, मांगना तो किससे मांगना, अल्लाह से मांगना। हमेशा अल्लाह से मांगना चाहिए और हमेशा हर नेमत पर अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। यह दुनिया दारुल असबाब है, हम मिलने वाली चीजों को चीजों से जोड़ करके देखते हैं, लेकिन देता कौन है, अल्लाह देता है। तो देना देना अल्लाह ताला ने नेमतों को सबब के साथ जोड़ करके रखा है, ये अल्लाह ताला की सुन्नत है कि वो सबब के जरिए देता है, और अल्लाह बगैर सबब के दे ये उसकी कुदरत है। इस दुनिया में अल्लाह बगैर सबब के दे ये उसकी कुदरत है, और सबब के साथ देना उसकी आदत है, सबब के साथ देना उसकी आदत है। लेकिन अल्लाह देने पर आए तो असबाब का मोहताज नहीं है, असबाब तो अल्लाह बनाते हैं ना,
اللہ مسبب الاسباب ہے، اسباب کا بنانے والا اللہ ہے، جب دینا ہوتا ہے اللہ اسباب بنا دیتا ہے اور سبب کے ذریعے ہمیں مل جاتا ہے، لیکن دینے والی ذات اللہ کی ہے اور اس کی عادت ہے سبب کے ذریعے دینا اور اس کی قدرت ہے بغیر سبب کے دینا۔ تو روزہ ہماری مغفرت کے لیے اللہ پاک نے عطا کیا ہے۔ اس مہینے میں مال خرچ کرنا اللہ کو بہت محبوب ہے، عبادات کرنا اللہ کو بہت محبوب ہے۔ نفل کا ثواب فرض کے برابر، ایک فرض کا ثواب 70 فرض کے برابر اللہ پاک عطا کرتے۔ زکات دینے کے لیے رمضان کا مہینہ مخصوص نہیں ہے، آدمی سال کے 12 مہینوں میں زکات دے سکتا ہے۔ اس لیے کوئی ضرورت پیش آئے، کوئی ضرورت مند آ جائے، آپ سال پورا ہونے سے پہلے بھی زکات کی نیت سے اس کی مدد کر سکتے۔ عام طور پر رمضان کے مہینے میں اعمال کی قدر و قیمت اللہ کی طرف سے بڑھا دی جاتی ہے، اس لیے لوگ رمضان میں زکات ادا کرتے ہیں۔ کہتے نا کہ ایک کا 70 ملتا ہے، ایک کا 70 ملتا ہے، اور جمعہ کے دن پھر 70 بڑھ جاتا ہے، یعنی 6 دنوں میں ہم جو عمل کرتے ہیں اس پر جو ثواب ملتا ہے، وہی عمل اگر ہم جمعہ کے دن کر رہے ہیں تو 70 گنا ثواب بڑھ جاتا ہے۔ اب اگر رمضان کا جمعہ ہو تو ایک کو 70 سے ضرب دو اور پھر 70 کو 70 سے ضرب دو، کم بتا رہے، ایک کو 70 سے ضرب دو اور 70 کو 70 سے ضرب دو، 30 کو 70 سے ضرب نہیں دینا بول رہا ہوں میں، ایک کو 70 سے اور پھر 70 کو 70 سے آپ ضرب دیں گے، 70 0 70 کیا آپ دیکھو گے؟ شاہد بھائی ہمارے اچھا حساب جانتے ہیں۔ تو جمعہ کے دن، وہ بھی رمضان کا جمعہ، اجر و ثواب کہاں چلا جاتا ہے آدمی سوچ نہیں سکتا۔ اس لیے بدنی عبادات اور مالی عبادات میں رمضان کے مہینے کو جو ہم لوگوں نے چنا ہے وہ اس وجہ سے کہ رمضان کے مہینے میں اعمال کی قیمت بڑھ جاتی، ایک کا 70 ملتا ہے اور اگر جمعہ کو رمضان میں اہتمام کر لیا تو 70 گنا ہو جاتا ہے۔ زکات کی ادائیگی کے لیے اخیر عشرے کا انتظار نہیں کرنا چاہیے، شروع سے اللہ کی رحمت سے بھی ہم کو حصہ ملے، اللہ کی مغفرت سے بھی ہم کو حصہ ملے، اور جہنم کی آگ سے نجات اور خلاصی بھی ہم کو ملے۔ اس کے لیے شروع مہینے سے، پہلے روزے سے سارے اعمال کا اہتمام کرنا چاہیے۔ زکات کی ادائیگی کے لیے بھی شروع سے ہی آدمی فکر کرے، آخر وقت کا انتظار نہ کرے۔ لوگ حق رضا کب دیتے؟ آخر میں جا کے دیتے۔ آپ پہلے دینا ہے نا تو آپ پہلے دے دو، آپ مزدوروں کو حق رضا پہلے دے دو تاکہ وہ لوگ چاند رات کو در در بھٹکتے نہ پھرے، شروع سے ہی وہ اپنے بچوں کا، گھر والوں کا انتظام کر لے۔ تو حق رضا بھی آپ پہلے ہی دے دیجئے، زکات کی ادائیگی آپ پہلے سے ہی شروع کر دیجئے۔ سفرا حضرات آ رہے ہیں، بڑی چھان پٹک کے ان کو تصدیقات دی جا رہی ہیں، کوشش یہ ہے کہ آپ کی زکات مصرف تک پہنچ جائے، آپ کا پیسہ بوگس لوگ لے کے نہ جائیں۔ ہمیں سفرا سے کوئی چڑ نہیں ہے اور مدرسے کے تعاون سے ہم کسی کو روک نہیں رہے ہیں، لیکن ہماری کوشش یہ ہے کہ ہمارے بھائیوں کا مال صحیح مصرف تک پہنچ جائے۔ آنے والے سفرا کا اکرام کریں، ان کی عزت کریں اور خوش دلی کے ساتھ زکات ادا کریں، بشاشت کے ساتھ، خوش دلی کے ساتھ آپ زکات ادا کریں۔ یہ نہیں، بعض لوگ کہتے ہیں سفرا کو آخری عشرے میں آنا، آخری عشرے میں اس کا اپنا ہے ایک حصہ، لیکن پہلا حصہ بھی تو رحمت ہے، دوسرا حصہ بھی تو مغفرت ہے، آپ آخر عشرے میں کیوں بلاتے؟ جب کوئی لینے والا آ گیا آپ دے دیجیے،
مدارس دینیہ آج ملک کے موجودہ حالات میں مسلمانوں میں ایمان اور اعمال باقی رکھنے کا سب سے مؤثر ذریعہ ہے، سب سے مؤثر ذریعہ دین کے قلعے ہیں۔ آپ دیکھو حکومت انہی کے پیچھے ہاتھ دھو کے پڑی ہے، یو پی کے اندر 1300 مدرسوں کو بند کرنے کی رپورٹ تیار کر کے حکومت کو دی گئی ہے، ایس آئی ٹی کی طرف سے رپورٹ گئی ہے کہ یہ 1300 مدرسے انلیگل ہیں۔ انہیں پتا ہے کہ یہ مسلمانوں کے لیے دینی پاور ہاؤس ہے، یہ چلتے رہیں گے تو مسلمانوں کو بچوں کو دینی تعلیم ملتی رہے گی، اپنے مسلمان ہونے کا احساس ملتا رہے گا۔ یہ ختم ہو اس کے لیے مدرسوں کو بند کرنا ہے۔ دو راستے ہیں، مدرسوں کو سرکار خود بھی پیسہ دے رہی ہے، تھوڑا بہت پیسہ خود بھی دے رہی، یو پی میں سرکار کی امداد ملتی ہے، مہاراشٹر کے اندر سرکار نے دینے کی بہت کوشش کی، یہاں کے اکابرین علماء نے منع کر دیا کہ نہ لیا جائے۔ یہ بھی ایک سازش ہے، ایک طریقہ ہے، اپنا عمل دخل مدرسوں میں ہو جائے۔ ظاہر بات ہے ان کا پیسہ لیں گے تو ان کی سننا اور ماننا بھی پڑے گی، اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ مدرسے کو اس کی ڈگر سے ہٹا دیا جائے، مدرسے کو بھی اسکول بنا دیا جائے، اور جو اسکول ہے اس کو گران نہیں دے رہے، جو اسکول چلا رہے گران مانگ رہے، سرکار ان کو گران نہیں دے رہے، مدرسے والے مانگ نہیں رہے، مدرسے والوں کو دینے کا پروگرام بنا رہے۔ تو ایسا تو نہیں ہے کہ مدرسے والے ان کے داماد ہیں، ایسا تو کچھ بھی نہیں ہے۔ سوال یہ ہے کہ جب ہم آپ کے داماد نہیں ہیں اور ہم نے کبھی آپ سے مانگا نہیں ہے تو آپ ہمیں کیوں دے رہے ہیں؟ مہاراشٹر سرکار نے اس سال بجٹ میں مدرسے والوں کو 2 لاکھ روپیہ دینے کا پیچھے کا فیصلہ تھا، اب 10 لاکھ روپیہ دینے کی بات کر رہے ہیں، سال کا 10 لاکھ روپیہ۔ سوال یہ ہم نے تو کبھی مانگا نہیں، آپ اتنے مہربان کیسے ہو گئے کہ جو مانگ رہے ہیں جن کا حق ہے ان کو آپ نہیں دے رہے؟ تعلیم دینا سرکار کی ذمہ داری ہے، پرائیویٹ اسکولوں کے لوگ جو تعلیم دے رہے ہیں وہ سرکار کا کام کر رہے ہیں، وہ آپ سے گرانٹ مانگ رہے ہیں آپ ان کو نہیں دے رہے، آپ مدرسوں کو دے رہے۔ تو یہ بھی مدرسوں کو بے فیض کرنے کا ایک راستہ ہے، اور دوسرا راستہ یہ ہے کہ مدرسے بند کر دیے جائیں۔ تو سرکار دونوں طریقے سے کوشش کر رہی ہے۔ الحمدللہ پورے ملک میں دارالعلوم دیوبند تمام مدرسوں کی جان ہے، تمام مدرسے بالواسطہ یا بلا واسطہ ان کا تعلق دارالعلوم دیوبند سے ہے۔ دارالعلوم دیوبند کے بھی بے شمار مسائل ہیں، سال میں 5-7 چکر جانا پڑتا ہے، وہاں کے مسائل دیکھ کے بس اللہ چلا رہا ہے، اللہ دارالعلوم کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ سبب کے درجے میں دارالعلوم کا چلنا آپ کے تعاون پر موقوف ہے، اور دارالعلوم کا بجٹ 40 کروڑ کے لگ بھگ ہے، اور الحمدللہ عافیت اور سہولت سے پورا ہو جاتا ہے۔ اللہ نے ہر ہندوستانی مسلمان کے دل میں دارالعلوم کے لیے ایک جذبہ رکھا ہے، ایک جگہ ہے، ہر ایک کے دل سے مدرسے کا نام آتا ہے تو دارالعلوم دیوبند کی آواز نکلتی، دارالعلوم دیوبند کی رسیدیں آ گئی، جمعہ کی نماز کے بعد صحن میں اس کا چندہ ہوگا۔ جو حضرات رسیدیں بنوانا چاہتے ہیں، جو رسید بنانے والے بیٹھے ہوں گے، آپ ان کا تعاون کریں۔ اسی طرح تمام مدارس جن کے متعلق ہم نے تصدیق جاری کی ہے اطمینان کے بعد، آپ ان کا بھی تعاون کریں۔ یہ مدرسے ہمارے دینی قلعے ہیں، یہاں سے ہمیں دینی پاور ملتا ہے، احساس ملتا ہے ایمان اسلام، اس کی قدردانی، اس کی قیمت، اور ان اعمال کی ادائیگی کے لیے طور طریقے مسائل ہمیں مدرسوں سے معلوم پڑتے۔ اگر یہ بند ہو گئے تو نماز جنازہ پڑھنے والا کوئی نہیں ملے گا، نماز جنازہ پڑھانے والے لوگ نہیں ملیں گے۔ اس لیے
आज इस्लाम दुश्मन ताकतों की नजर मदरसों पर है और हम ये चाहते हैं कि ये मदरसे चलते रहे और हमारा ताउन बोगस लोगों के पास ना जाए, ऐसी जगहों पर ना जाए जहां हमारी जकात अदा ना हो और उन पैसों का इस्तेमाल दीन के लिए ना हो। इसलिए हमने इतने जतन किए, इतनी कोशिश की, सुफरा को भी तकलीफ हमारी वजह से हो रही है, लेकिन ये हमारी शरी जिम्मेदारी। जब हमने देखा कि इसमें बोगसगिरी हो रही है तो ये कदम हमें उठाना पड़ा। आज जमीयत उलमा के दफ्तर में सुबह 10-11 बजे से रात के 2 बजे तक सफीरों के बारे में छान फटक करके उनको तस्दीकात दी जा रही, इसलिए ताकि हमारे शहर की जकात सही मसरफ तक पहुंचे। इसलिए इन चीजों का ख्याल रखते हुए आप रमजान की कद्र करें, रमजान के जुमा के दिन की कद्र करें, रमजान के रोजों का तरावी का एहतमाम करें। इंशाअल्लाह रमजान पूरा होगा, अल्लाह हमारी मगफिरत का फैसला फरमाएंगे। वह आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।